from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, ताज़ा तरीन खबर यह है कि मियां नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज़ ने लाहौर हाई कोर्ट में मियां साहब के पाकिस्तान ना आने पर एक बहुत ही दिलचस्प मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई है। ये रिपोर्ट उनके पर्सनल मुआलिज डॉक्टर फैयाज शावल साहब ने तरतीब दी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मियां साहब शदीद जहनी दबाव का शिकार हैं और जब तक उनकी एंजियोग्राफी मुकम्मल नहीं हो जाती उन्हें हॉस्पिटल से दूर रखना बहुत खतरनाक होगा। किसी वक्त भी कुछ हो सकता है। दिल का मामला है, कोई दिल लगी नहीं। अच्छा सा। और उसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि देखिए, बात दरअसल ये है कि ऐसे वक्त जबकि कोरोना फैला हुआ है, मियां साहब को पब्लिक मुकामात पे जाने से परहेज करना चाहिए। अब उनको एयरपोर्ट पे ले जाएं पब्लिक की जगह पे तो उनकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकती है ये बात। अब कोई इस डॉक्टर से पूछे कि ए दोस्त नुमा इंसान, तुम क्या समझ रहे हो, जब मियां साहब एयरपोर्ट जाएंगे तो क्या वो उस लाइन में लगेंगे जिसमें सब खड़े होते हैं? ऐसा तो नहीं है ना यार। कम से कम मियां साहब की इतनी तो है, वो तो डायरेक्ट फर्स्ट क्लास में चले जाएंगे। लेकिन बहाना जो है, बहाना अगर चाहिए होता है तो कुछ भी हो तो उसको वो बहाना बना लेते हैं। अब इसी बात पे जरा गौर कीजिए कि देखिए, वो कह रहे हैं जब तक इनकी एंजियोग्राफी मुकम्मल ना हो जाए। यार 2 साल गुजर गए। ये 1 घंटे की मार होती है ये एंजियोग्राफी, 1 घंटे का, 1.5 घंटे का, ठीक है ना, काम होता है। 2 साल हो गए, ये कैसी एंजियोग्राफी हो रही है जो अभी तक मुकम्मल नहीं हुई? पहली बात। अच्छा, बात क्या है कि बड़ी हिकमत से वक्त, ये एक बात में बहुत इनको वो करना चाहिए, माननी चाहिए, अप्रिशिएट तो नहीं करना चाहिए, इनकी बात माननी चाहिए कि कब क्या पत्ता खेलना है इसमें। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, किसको कैसे ड्राइव करना है, कब पांव पकड़ने हैं, कब गला दबाना है, इसमें बहुत तेज है, बहुत महारत है इसमें। ये उनका हुनर है, ये मानना चाहिए। अच्छा देखिए, बात ये है कि इन्होंने बड़ी हिकमत से इस वक्त ये रिपोर्ट जमा कराई है जब लोहारी गेट पे बहुत प्रेशर आया है कि ये तुम क्या कर रहे हो, इनके साथ इतनी मराद करते हो, ठीक है ना, और उससे जो जिसने जमानत दी थी उससे पूछो, उसको पकड़ो, उसको बुलाओ। अब शहबाज शरीफ साहब से लोहारी कोर्ट जो है वो पूछ रहा है कि तुमने मुलजिम को भगा दिया, कहा था कि तुम उसको वापस लाओगे, वापस लाओ वरना हम तुम्हारे 50 रुपए बहुक्म सरकार जब्त कर लेंगे। तो ये ड्रामा चल रहा है, ये खेल चल रहा है। ये जरा देखिए कि जनाब, जब तक सियासी सरगर्मियों में मियां साहब हिस्सा लें तबीयत बहाल रहती है। पाकिस्तान वापस जाने का नाम लो, हाय तबीयत बिगड़ जाती है। मियां साहब के डॉक्टर ने यह भी रिपोर्ट में लिखा है कि मियां साहब अगर बगैर इलाज कराए पाकिस्तान गए और उन्हें डायरेक्ट जो है जेल भेज दिया गया तो कैद तन्हाई में उनकी जिंदगी को खतरात लाक हो जाएंगे और हो सकता है कि खेल खत्म हो जाए, यानी पर्दा गिर जाए और बैकग्राउंड से आवाज आ जाए, टर्न ऑफ द लाइट्स, पार्टी इज ओवर, पार्टी खत्म ना हो जाए। अच्छा, डॉक्टर ने यह भी लिखा है कि सफर इसलिए भी नहीं करना चाहिए कि सफर में बड़ी थकान हो जाती है और दिल इनका पहले से घबरा रहा है। देखिए, जब डॉक्टर ये लिखता है तो बड़ी हैरत होती है। डॉक्टर ने एक रिपोर्ट में ये चीज लिखी है, ये मैंने कहा आपसे कि दिलचस्प रिपोर्ट इसलिए कहा कि वो लिखते, डॉक्टर फैयाज लिखते हैं कि आजकल उन्हें अपनी बीवी बहुत याद आती हैं। भाई मरने के बाद तो सबको बीवियां याद आती हैं, ठीक है ना। और जब बीवी हयात थी तो उनके पास नहीं बैठते थे, कहते थे मैं बहुत मसरूफ हूं,
اور کہیں اور مصروف ہوتے تھے اور اس وقت دور دور بھاگتے تھے. ایک صاحب نے ان کے لیے ایک جملہ لکھ دیا تھا نواز شریف کے لیے ایک دفعہ کہ تم تو ایسے اداس بیٹھے ہو جیسے بیگم کے پاس بیٹھے ہو. اچھا یہ بیویوں کے مر جانے کے فائدے بھی اٹھاتے ہیں, ایڈوانٹیج لینا چاہتے ہیں بہت سے لوگ. آپ نے منیر نیازی صاحب کا جو بڑے عظیم شاعر تھے, میرے بڑے فیوریٹ تھے, ان کا ایک قصہ آپ سب نے شاید سنا ہو کہ ان کی بیگم کا انتقال ہو گیا تو دوسرے دن ہی انہوں نے رشتہ بھیج دیا محلے میں. ایک خاتون تھی ان کی نظر میں, تو کسی نے پوچھا یار منیر صاحب کل بھابھی کا انتقال ہوا, آپ نے آج ہی رشتہ بھیج دیا. تو اب ان کا بہانہ سنو, کہیں گے یار جدو بیوی گئی ہے جو کار آندا ہے کوئی نہ کوئی چیز چک کے لے جاندا ہے تو میں کی کراں, میں اور کیا کروں, جو آ رہا ہے گھر سے کوئی نہ کوئی چیز اٹھا کے لے جا رہا ہے. تو بہانہ جو ہے وہ مرنے کے بعد بھی بیوی سے یہ ایڈوانٹیج لے رہے ہیں. یہ بہانے بازی اب ان کی میاں صاحب کی شروع ہو گئی ہے کہ بیوی یاد آ رہی ہے اس لیے میں پاکستان نہیں جاؤں گا. اچھا اب آئیے ذرا سیریس نوٹ پہ. یار مجھے بھی میاں صاحب سے ہمدردی ہونے لگی ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ دنیا میں واقعتاً پیسہ خوشی نہیں دے سکتا, بہت پرابلم بھی دیتا ہے. یہ مولا علی نے کہا تھا یا کہیں میں نے پڑھا تھا کہ جو دولت جمع کرتا ہے اپنے لیے رسوائی جمع کرتا ہے, اور نہ دیکھی دولت جمع جس میں کسی کا حق نہ مارا گیا ہو. یہ تو کنفرم ہے, مولا علی کی بات تھی. اچھا آئیے دیکھیے, اگر طبیعت واقعی اتنی خراب ہے تو یار پیسہ واپس کر دو, کچھ لو کچھ دو والی بات کرو. تم اربوں ڈالر لے کے تم نے ڈکار تک نہیں لی بلکہ ایک بہت ہی بڑی تاریخ رقم کر دی فراڈ کی کہ اربوں لے کر 50 روپے کے کاغذ پر دستخط کر کے چلے گئے. ایک نئی تاریخ رقم کر دی تم نے فراڈ کی. اب یہ کوئی وہ تھوڑی افسانہ, میں فکشن تھوڑی بیان کر رہا ہوں یہاں پر, یہ سب کچھ ہو گیا ہے, سب کچھ ریکارڈ پہ ہے. اب آپ کو دولت اتنی عزیز ہے اس کو دو, کچھ پاکستان کو بھی ضرورت ہے اس وقت, پیسے کی غربت بہت بڑھ رہی ہے, معیشت خراب ہے, پاکستان کا کام آ جائے گا, معافی مانگو, اللہ اللہ کرو یار, کچھ یہ ہوتا ہے. اچھا اب یہ ہر وقت جو بیماری کا یہ جو بہانہ رویا جا رہا ہے, دیکھیے ذرا ریشنلی دماغ سے سوچئے, اس عمر میں جس میں میاں صاحب ہیں, ہر شخص کو چاہے وہ وزیر اعظم پاکستان ہو یا پریزیڈنٹ بائیڈن ہو, کوئی بھی ہو, کوئی بھی مرد جو ہے اس ایج میں کوئی نہ کوئی بیماری لگ جاتی ہے. جہاں 5 لوگ کھڑے وہاں جا کے پوچھئے, کسی کو ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے, کسی کی اوپن ہارٹ سرجری ہے, کسی کو ڈائبٹیز. یہ ایک نیچرل پروسیس ہے, اس کو اتنا زیادہ پروپیگیٹ کر کے نمبر نہیں ملیں گے. اور پھر آج کا دور جو ہے وہ مینٹیننس ڈرگز کا دور ہے کہ آپ دوا کھاتے رہیے اور چلتے رہیے جب تک اوپر والا چلا رہا ہے. جب میجر آرگن فیل ہو جائیں, ہارٹ, کڈنی یا لنگز, پھر تو جانا ہی پڑے گا. تو یہ جو ہے ان کو چاہیے کہ اب پاکستان پہ رحم کریں, کچھ غریبوں کی دعائیں لیں, پیسے واپس کریں, وطن میں آئیں اگر وطن سے محبت ہے اور آ کے رہیں. ٹھیک ہے, اقرار کر لیں ہاں بھئی یہ غلطی ہوگی, کون سی بڑی بات ہے, 2 دن بعد آ کے ویسے بھی بند ہو جائیں گی. تو نیچے کا حساب کتاب تو آپ مانتے ہی نہیں نا. اس دماغ کے لوگوں کو یہ نہیں پتا ہے نیچے کیا ہونا ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں مت بتاؤ, ہم اپنے بچوں کو پیسے چھوڑ کے جائیں گے. ایمان پیدا کیجئے, معافی مانگیے, گناہوں سے توبہ کیجئے, پیسے واپس کیجئے, آرام سے رہیے. اور اگر آپ یہ سب کچھ نہیں کریں گے تو آپ دوڑتے رہیں گے اور منزل کبھی نہیں آئے گی. دعا کیجئے کہ میاں صاحب کی سمجھ میں یہ بات آ جائے کہ وہ پاکستان آئیں, پیسے واپس کریں, خوشی سے رہیں. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اپنی حد تک محدود نہیں رکھیے, اس کو شیئر ضرور کیجئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.